अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया। मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले बात करेंगे ईरान ने जंगबंदी की अमरीकी तजावीज़ मुस्तरद कर दी, अपनी शराइत पेश कर दी। शराइत पूरी होने तक दिफाई ऑपरेशन जारी रखने का ऐलान किया गया। ईरानी अहदेदार ने प्रेस टीवी से गुफ्तगू में कहा, ईरान इस जंग को अपनी शराइत और अपने वक्त पर ख़त्म करेगा। अमरीकी पेशकश हद से तजावुज़ है। अमरीकी सदर ट्रंप को जंग के खात्मे का तयन करने की इजाज़त नहीं देंगे। इलाकाई सालिस के ज़रिए पैगाम भेजा कि हम अपना दिफा जारी रखेंगे। जंग के खात्मे की पहली शर्त हमलों और कत्ले आम का खात्मा है। ईरान चाहता है तेहरान के साथ दीगर मुज़ाहमती ग्रुपों के खिलाफ भी जंग खत्म हो। तेहरान ने दोबारा जंग शुरू न करने की गारंटी मांग ली। ईरान का अमरीका से आबनाए हुर्मुज़ पर खुद मुख्तारी तस्लीम करने का भी मुतालिबा। ईरान ने जंग से होने वाले नुकसानात पर हर्जाना भी मांग लिया। तेहरान अब भी अमरीकी तजावीज़ का मज़ीद जायज़ा ले रहा है। तर्जुमान ईरानी दफ्तर खारजा इस्माइल बाकाई ने कहा कि हम यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान के इरादे नेक हैं। खित्ते के ममालिक और पड़ोसी ममालिक मुमकिना नताइज के बारे में फ़िक्रमंद हैं। हर कोई किसी न किसी तरीके से सूरत हाल बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है। अमरीका और इसराइल की ईरान से जंग रुकवाने के लिए कोशिशों में तेजी। पाकिस्तान ने ईरान को अमरीका का 15 नकाती मसवदा पहुंचा दिया। सीनियर ईरानी हुकाम की बरतानवी खबर एजेंसी राइटर से गुफ्तगू। कहा, मुज़ाकरात के लिए मकाम के इंतखाब पर बातचीत जारी है। अरब टीवी के मुताबिक अमरीका और ईरान के हुकाम की इस्लामाबाद में मुलाकात मुतवक्के है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र और तुर्किया सालसी में किरदार अदा कर रहे हैं। अमरीकी मुतालिबात में कहा गया कि ईरान की सरजमीन पर किसी भी मवाद की अफसूदगी न की जाए। नतंज, अस्फहान और फर्दू के जौहरी प्लांट्स को भी खत्म किया जाए। तेहरान को बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम रोकना होगा। ईरान को खित्ते में प्रॉक्सिस को फंडिंग बंद करना होगी। ईरान आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोल दे। आबनाए हुर्मुज़ में आज़ाद मैरीटाइम जोन कायम किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता हुआ। खित्ते की ताज़ा सूरत हाल और कशीदगी के असरात पर तबादला ख्याल किया। आलमी और इलाकाई अमन इस्तेहकाम सिफारती कोशिशों पर भी बातचीत की गई। सऊदी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी अरब की हिमायत का अयादा, सऊदी सलामती और खुद मुख्तारी पर हमलों की मजम्मत की। कहा, हमेशा और मजबूती से सऊदी अरब के साथ खड़े रहेंगे। खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर वज़ीर आज़म हाउस में अहम बैठक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की शिरकत। हुकूमती वज़रा भी मौजूद। मशरिक़ वस्ता में कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र इक़दामात पर बातचीत। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने ईरान जंग में पाकिस्तान के किरदार पर बिलावल भुट्टो को एतमाद में लिया। वज़राए आला की वज़ीर आज़म को सूबों में स्मार्ट लॉकडाउन से मुतालिक हिकमत अमली पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर आसिफ अली जरदारी में आज शाम मुलाकात होगी। खित्ते की कशीदा सूरत हाल, स्मार्ट लॉकडाउन पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर आज़म अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी से मुतालिक फैसले पर सदर को आगाह करेंगे। सिफारतकारी और मुज़ाकरात में राजदारी और एहतियात इंतहाई ज़रूरी है। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर पाकिस्तान से मुतालिक कयास आराइयाँ और अफवाहें फैलाई जा रही हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि गैर मुसद्दक़ा इत्तलात पर तबसरे और तस्दीक के लिए मुतादिद कॉल्स मौसूल हो रही हैं। कयास आराइयों से गुरेज किया जाए और सरकारी ऐलान का इंतज़ार किया जाए। नाज़रीन, ईरान और अमरीका के दरमियान कोई बराह रास्त या बिलवास्ता मुज़ाकरात नहीं हो रहे। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ी रज़ा अमीरी मकदम का बयान। कहा, मीडिया में आने वाली रिपोर्ट और ट्रंप के दावों के बरक्स अब तक कोई बातचीत नहीं हुई। सिर्फ दोस्त ममालिक दोनों फरीकैन से मुशावरत कर रहे हैं। दोस्त ममालिक कोशिश कर रहे हैं जंग के खात्मे की कोई राह निकाली जाए। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ कहते हैं कि खित्ते में अमरीकी सरगर्मियों और फौजी तैनाती पर नजर है। जनरल्स की गलतियों को सिपाही दुरुस्त नहीं कर सकते। नेतन्याहू अपने ही वहमो गुमान का शिकार बनेगा। अमरीका हमारे दिफा के अज़म को आजमाने की गलती न करे। दुश्मन क़यादत के फैसलों का बोझ उसके फौजियों को उठाना पड़ेगा। ईरान अपनी सरजमीन के दिफा के लिए हर हद तक जाएगा। इसराइली जाहिद के खिलाफ तुर्क सदर का मौक़िफ़ काबिल तहसीन करार। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, तुर्किया इस्लामी दुनिया के साथ यकजहती में अहम किरदार अदा कर रहा है। यकजहती के इस काबिल फ़ख्र रास्ते को मिलकर जारी रखेंगे।
ईरान जौहरी हथियार न बनाने पर रजामंद है। ईरान की नेवी और एयर फोर्स को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। अमरीकी सदर ट्रंप की गुफ्तगू, बोले हमने ईरानी क़यादत को ख़त्म कर दिया। ईरान में अब नई क़यादत है, देखते हैं अब नई क़यादत के साथ काम करती है। ईरान की नई क़यादत मुआहदा करने जा रही है। बातचीत में नायब सदर जेडी वेंस, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो शामिल हैं। अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ और जेरिड कुशनर भी मुज़ाकरात का हिस्सा होंगे। ईरान इस बार समझदारी से बात कर रहा है। ईरान ने हमें तेल और गैस से मुतालिक बड़ा तोहफा दिया। तोहफा बड़ा कीमती और अपना हुर्मत से मुतालिक था। सऊदी अरब, यूएई और कतर ईरान के मामले में बेहतरीन रहे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार ने यूरोपीय यूनियन की आला नुमाइंदा और नायब सदर काया काल से टेलीफोनिक गुफ्तगू की, जिसमें हालिया इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने हालिया इलाकाई और बैन अल-अक़वामी पेशरफ्त पर बातचीत की और बदलती हुई सूरत हाल का जायज़ा लिया। इसहाक डार ने कशीदगी में कमी की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि अमन और इस्तेहकाम के क़याम के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी नागुज़ीर हैं। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र करीबी राब्ता बरकरार रखा जाएगा ताकि बदलती हुई सूरत हाल पर मुश्तरका मुशावरत जारी रखी जा सके। ट्रंप अपनी शिकस्त को मुआहदे का नाम न दें। ईरानी फौज का कहना है कि हम जैसे तुम जैसों से मुआहदा नहीं करेंगे। खित्ते में अमरीकी सरमायाकारी के आसार बाकी नहीं रहेंगे। खित्ते में इस्तेहकाम हमारी अफवाज की जमानत पर है। ईरान की मर्जी के बगैर तेल की पुरानी कीमतें वापस आएंगी, ना सूरत हाल पहले जैसी होगी। आपके अंदरूनी इख्तलाफात इस हद तक पहुँच चुके हैं कि आप खुद से ही मुज़ाकरात कर रहे हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा कि अमरीका के साथ सिफारतकारी का हमारा तजर्बा नहायत बुरा रहा। एटमी मसले पर मुज़ाकरात के दौरान 9 माह में 2 बार ईरान पर हमला किया गया। तेहरान पर अमरीकी हमले सिफारतकारी से गद्दारी थी जो 2 बार दोहराई गई। ईरान अपना हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों से फीस वसूल करता रहेगा। वहाँ इसराइल का ईरान पर 15,000 से ज़ायद बम गिराने का दावा। अमरीका और इसराइल के ईरान पर हमले, तेहरान में 12 अफराद शहीद, 28 जख्मी हो गए। बुशहर एटमी पावर प्लांट पर बमबारी। IAEA का कहना है कि ईरान ने एटमी पावर प्लांट की हदूद में बमबारी का बताया। हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कमाल शहर और कर्ज में हमलों में 18 अफराद जख्मी हुए। इसराइली वज़ीर दिफा का कहना है कि खित्ते में जंगी कार्रवाइयाँ शिद्दत इख्तियार कर गई हैं। हालिया बमबारी गुज़िश्ता 12 रोज़ा जंग से 4 गुना ज़्यादा है। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने ईरान और लेबनान में नए अहदाफ मंजूर कर लिए हैं। तेल अवीव की जानिब से हमलों का दायरा कार वसी करने का ऐलान किया गया। जंग के आगाज से अब तक 215 शहरों को निशाना बनाया गया। 83,000 से ज़ायद इमारतों को नुकसान पहुंचा। ईरान का अमरीकी तैयारा बरादर जहाज़ इब्राहिम लिंकन को मिसाइल से निशाना बनाने का दावा। ईरान की अमरीका और इसराइल के खिलाफ हमलों की 80वीं लहर। ईरान ने इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन्स की बारिश कर दी। इसराइल आयरन डोम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम रहा। तल अवीव में धमाके, बनी ब्राक में 12 इसराइली शहरी जख्मी, मुतादिद इमारतें मलियामेट। पासदारान इनकलाब ने कहा कि सजील, इमाद और खैबर शिकन मिसाइल दुश्मन पर दागे। तल अवीव में इसराइली फौज के कमर्शियल, लॉजिस्टिक और स्पोर्ट मराकिज हदफ बने, जबकि सेहूनी इंटेलिजेंस एजेंसियों को मकबूजा इलाकों में निशाना बनाया। हैफा में दुश्मन के अहम ठिकानों पर भी हमले किए गए। कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ड्रोन हमला, फ्यूल टैंक में आग लग गई। कुवैत न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। अमाराती फ़ज़ाई दिफा ने मजीद 9 ड्रोन तबाह कर दिए। कहा जंग के आगाज़ से अब तक 357 बैलिस्टिक मिसाइल, 15 क्रूज मिसाइल, 1815 ड्रोन तबाह किए गए। इराक में ईरानी हिमायत याफ्ता पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस को अमरीकी और इसराइली हमलों के खिलाफ जवाबी हमलों की इजाज़त दे दी। इराकी कौमी सलामती काउंसिल ने कहा पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस को अपने दिफा का हक हासिल है। गैर कानूनी हमलों और इराकी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जियों का जवाब दिया जाएगा। इराक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में गैर कानूनी हमलों के खिलाफ बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज कराएगा। इराकी शहर अनबार और अरबेल में हमलों में 15 जंगजू मारे गए। इराकी फौज ने हमलों का जिम्मेदार अमरीका और इसराइल को करार दे दिया।
عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ایران نے بحرین کے ایک جزیرے میں واقع فوجی اڈے پر میزائل داغے ہیں جو جزیرے کے مغربی حصے میں واقع ہے۔ اس حملے میں ایک اماراتی فوجی کانٹریکٹر جاں بحق ہو گیا جو مراکش کا شہری تھا۔ حملے میں درجن سے زائد بحرینی اور اماراتی اہلکار زخمی بھی ہوئے، جن میں سے 4 کی حالت نازک ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جنگ کے آغاز کے بعد سے ایران نے بحرین میں متعدد حملے کیے، جن میں سے آج کا حملہ ہلاکت خیز حملوں میں سے ایک حملہ تھا۔ اس کے علاوہ حیفا میں دشمن کے اہم ٹھکانوں پر بھی حملے کیے گئے۔ کویت ایئرپورٹ پر ڈرون حملے سے ایندھن کے ٹینک میں آگ بھڑک اٹھی۔ کویتی حکام کے مطابق حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کے حملے سے شہریوں کے نقصان کی ویڈیو جاری کر دی۔ ایرانی میڈیا نے اصفہان پر بمباری سے مارکیٹیں اور ریسٹوران تباہ ہونے کی ویڈیو جاری کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل دکانیں تباہ کر کے نیوکلیئر پروگرام ختم کر رہے ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ یہ حملے جاری کشیدگی کے تناظر میں کیے جا رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے بھی جوابی کارروائیاں جاری ہیں، جس کے باعث خطے میں صورتحال مزید سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنماؤں نے 28ویں آئینی ترمیم فوری طور پر لانے اور آرٹیکل 140A کو مؤثر بنانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں بااختیار بلدیاتی نظام وقت کی اہم ضرورت ہے۔ چیئرمین ایم کیو ایم پاکستان خالد مقبول صدیقی نے مصطفیٰ کمال، امین الحق، انیس قائم خانی کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ جس جنگ کا پچھلے 30-40 سال سے کہا جا رہا تھا وہ جنگ ہمارے دروازے پر پہنچ چکی ہے۔ جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی حکومت اور پاک افواج نے نمایاں کردار ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا اگر آرٹیکل 140A کو 18ویں ترمیم کے بعد جرم سمجھا جاتا ہے تو وہ بھی اس میں شریک ہیں۔ 28ویں ترمیم کے ذریعے اختیارات نچلی سطح تک منتقل کیے جائیں۔ ناظرین، اہم خبر، وزیراعظم شہباز شریف کل کراچی کا ایک روزہ دورہ کریں گے، جس میں وہ اہم سرکاری اور سیاسی ملاقاتیں کریں گے۔ ذرائع کا بتانا ہے وزیراعظم اپنے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ اور گورنر سندھ سے بھی ملاقات کریں گے، جس میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف پاکستان پیپلز پارٹی کی سینیٹر شیری رحمان سے ملاقات کریں گے اور ان سے ان کی صاحبزادی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اس دورے میں شہر کی مجموعی صورتحال، ترقیاتی منصوبوں اور دیگر اہم معاملات پر بھی گفتگو کی جائے گی۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے گرین بس منصوبے کے آغاز سے اب تک شاندار کارکردگی کے اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے تحت شروع کی گئی گرین بس سروس لاکھوں شہریوں کو جدید، محفوظ اور سستی سفری سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نعیم انور کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی گرین بس منصوبہ عوامی خدمت کی ایک کامیاب مثال بن گیا۔ صوبے بھر میں آغاز سے اب تک 3 کروڑ 25 لاکھ سے زائد افراد گرین بس سروس سے مستفید ہو چکے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 1 کروڑ 37 لاکھ افراد نے مکمل طور پر مفت سفر کیا، جن میں خواتین، بزرگ شہری، معذور افراد اور طلبہ شامل ہیں، جبکہ 1 کروڑ 88 لاکھ سے زائد مسافروں نے صرف 20 روپے کرایہ ادا کر کے آرام دہ اور معیاری سفر کی سہولت حاصل کی۔ گرین بسوں میں مسافروں کو جدید سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، جن میں مفت وائی فائی، موبائل چارجنگ پورٹس اور آرام دہ نشستیں شامل ہیں۔ سیکیورٹی کے پیش نظر تمام بسوں میں جدید کیمرے نصب کیے گئے، جن کے ذریعے سفر کی لمحہ بلمحہ نگرانی کی جاتی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ گرین بس منصوبہ نہ صرف شہری ٹرانسپورٹ کے نظام کو بہتر بنا رہا ہے، بلکہ عوام کے معیار زندگی میں بھی مثبت تبدیلی لا رہا ہے۔
ایک ای موبلٹی کا ایکو سسٹم ہم نے بنا دیا ہے جس میں گرین بسز ہیں، بجلی سے چلنے والی ہیں، لو مینٹیننس ہیں، کبھی اس کا کرایہ میں نے کم رکھا کیونکہ پیٹرول ڈیزل ہائیبرڈ نہیں ہے وہ، اور اسی طرح 2 نئی میٹروز بن رہی ہیں، ایک فیصل آباد میں بننے لگی ابھی انشاءاللہ اپریل میں اس کا بھی انوگریشن ہے، گجرانوالہ والی جو میٹرو بس ہے ماشاءاللہ تیزی سے اس کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے، وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاہور کے لیے پورے پنجاب کے لیے بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹریک لیس جو ٹرینز ہیں وہ بھی لے کے آ رہے ہیں۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی خطے میں جنگی کشیدگی سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ممکنہ اضافہ اور کفایت شعاری مہم کے تحت آئندہ دنوں میں گرین بس سروس کے دائرہ کار کو مزید بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ شہری اس سہولت سے مستفید ہو سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ نئی انور، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ ناظرین، لاہور کے نولکھا پریسبیٹیرین چرچ میں ڈاکٹر مجید ابیل کی میزبانی میں سالانہ انٹر فیتھ عید ملن پارٹی منعقد ہوئی، جس میں مولانا طاہر محمود اشرفی، لیاقت بلوچ، بشپ آزاد مارشل، اعجاز عالم، سونیا عاشر، کامران مائیکل، طارق مسیح گل، ایمانویل اطہر، ضیاء الدین انصاری، پروفیسر حسین محی الدین قادری، مولانا عاصم مخدوم، مفتی عاشق حسین، پروفیسر ڈاکٹر محمود غزنوی سمیت مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ڈاکٹر مجید ایبل نے کہا کہ ایسی تقریبات محبت، رواداری اور قومی یکجہتی کو فروغ دیتی ہیں۔ مولانا طاہر محمود اشرفی نے امن، برداشت اور اتحاد پر زور دیا، جبکہ بشپ آزاد مارشل نے ایسے مذاہب کے درمیان ہماکی کا بہترین ذریعہ قرار دیا۔ پروفیسر حسین محی الدین قادری نے عالمی امن کی ضرورت پر زور دیا اور مجید ایبل کی خدمات کو سراہا۔ تقریب کے اختتام پر پادری عارف سراج، فادر آصف سردار، فادر نقاش اور بشپ آزاد مارشل نے پاکستان کی سلامتی اور عالمی امن کے لیے دعائیں کرائیں، جبکہ حسین محی الدین قادری کو یونیسکو چیئر پرسن منتخب ہونے پر شیلڈ دی گئی۔ ہمارے ہاتھ زیادہ لمبے ہیں تھوڑے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے، پاکستان نے دلی کی عدالت کی جانب سے معروف کشمیری سیاسی رہنما آسیہ اندرابی کو عمر قید اور ان کی ساتھیوں فہمیدہ صوفی اور ناہیدہ نسرین کو 30 سال قید کی سزا سنائے جانے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے یکسر مسترد کر دیا ہے۔ دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں یہ کہا گیا کہ دلی کی عدالت کی جانب سے غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے قانون کے تحت سنایا گیا فیصلہ انصاف کے تقاضوں کے منافی ہے اور بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بنیادی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں کی عکاسی کرتا ہے۔ ترجمان کے مطابق پاکستان اس فیصلے کو سیاسی بنیادوں پر قائم مقدمات کے وسیع تر سلسلے کا حصہ سمجھتا ہے، جس کا مقصد اختلافی آوازوں کو دبانا اور کشمیری عوام کے جائز حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کو خوف زدہ کرنا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اس فیصلے سے شفاف قانونی عمل، عدلیہ کی آزادی اور بین الاقوامی انسانی حقوق کے تقاضوں پر سنگین سوالات اٹھتے ہیں۔ دفتر خارجہ کے مطابق آسیہ اندرابی طویل عرصے سے کشمیر کاز کی ایک نمایاں آواز رہی ہیں اور ان کی سزا بھارتی زیر قبضہ کشمیر میں سیاسی اظہار اور شہری آزادیوں کو محدود کرنے کی بھارتی کوششوں کو ظاہر کرتی ہے۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں دنیا بھر کی طرح کینیڈا میں بھی عید الفطر روایتی جوش و خروش سے بنائی گئی۔ عید کے موقع پر بڑی پارٹی کشمیر کینیڈا ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام سلطان مقامی ہال کیلگری میں ہوئی، جس میں ہزاروں کی تعداد میں خواتین و حضرات اور بچوں نے شرکت کی۔ کیلگری کے میئر جرمی فارکس نے شرکاء کو عید کا خصوصی پیغام دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سید تصدق حسین کی اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر کی طرح کینیڈا کیلگری کے اندر بھی عید الفطر پورے جوش و جذبے کے ساتھ منائی گئی۔ اس میں KCA نے ایک بڑا پروگرام کر کے داد وصول کی۔ کشمیر کینیڈا ایسوسی ایشن، جو اس وقت سب سے پرانی تنظیم کیلگری کینیڈا میں مانی جاتی ہے، اس کے زیر اہتمام ایک بڑا پروگرام ہوا جس میں میئر کیلگری نے بھی شرکت کی اور اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ Just wanted to say thank you to the Kashmir Canadian Association. The Kashmiri community here in Calgary is one of the most generous, most hardworking, but also fastest growing communities. And
We're here for Eid al-Fitr, so wishing everyone Eid Mubarak, wishing peace and blessings for everyone. So again, thank you for this opportunity to be here. Looking forward to breaking fast with you shortly. TV ٹوڈے کا تمام میڈیا کا میں دل کی اتھا گرمیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ہر سال کی طرح آپ نے اس بار بھی ہمیں یہاں پہ کوریج دی. آج ہماری یہ عید ملن پارٹی جو کہ کشمیر کینیڈا ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریباً 25 سالوں سے یہ منائی جا رہی ہے, جس میں ایک یکجہتی کا, ایک مذہبی تہوار کو اکٹھے بنانے کا جو ایک یہاں پہ رواج ہے, ایک جو سلسلہ چلا آ رہا ہے, تو اس میں کشمیر کینیڈا ایسوسی ایشن اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے. کہ بڑا زبردست ہے. میئر کا بھی پوائنٹ تھا اور ہمارا بھی یہی کنسرن ہے کہ جو کینیڈا میں, البرٹا میں یا کیلگری میں اسلاموفوبیا ہے یا جو ہیٹ ڈسکریمنیشن ہے منارٹیز کے ساتھ, مسلم کمیونٹی کے ساتھ, اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور اس میں ایز اے کشمیر کینیڈا ایسوسی ایشن ہم نے آج ڈسکس بھی کیا ہے میئر کے ساتھ کہ ہم فردر ڈاؤن دا روڈ ہم ان کے ساتھ ملاقات بھی کریں گے, ہمارے جو کنسرن ہیں, ہمارے جو ایشوز ہیں وہ بھی ایڈریس کریں گے, اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہماری جو کشمیری کمیونٹی ہے کالگری میں وہ ایک ڈگنیفائی طریقے سے کے ساتھ یہاں آگے بڑھے. کیلگری کے اس بڑے پروگرام میں مختلف مکاتبہ فکر کے لوگوں نے آ کر یقیناً آپس میں محبتیں بانٹیں اور خوشیاں بکھیرتے نظر آئے. سید تصدق حسین, ٹی وی ٹوڈے, کیلگری, کینیڈا. پی ایس ایل 11 کا میلہ سجنے میں صرف ایک روز باقی رہ گیا. جاری کردہ شیڈیول کے مطابق پی ایس ایل 2026 کا افتتاحی میچ کل قذافی اسٹیڈیم لاہور میں دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز اور حیدرآباد کنگز مین کے درمیان کھیلا جائے گا, جبکہ میچ سے قبل ہونے والی افتتاحی تقریب منسوخ کر دی گئی اور میچ بغیر شائقین کے کھیلا جائے گا. یاد رہے کہ پی سی بی نے خطے کی صورتحال کے باعث قومی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے پی ایس ایل 11 کے شیڈیول میں تبدیلی کی تھی. پی ایس ایل 11 کے پرانے شیڈیول میں 44 میچز 6 مختلف شہروں میں کھیلے جانے تھے, جبکہ اب 22 میچز کراچی اور 22 کی میزبانی لاہور کرے گا. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. مزید خبروں کی تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز.